حضرات مومنین، یہ ہم سب کے لیے بے حد فخر کی بات ہے، بارہ بنکی کے مومنین حضرات کے لیے بے حد فخر کی بات ہے، بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ آج ایک ایسی شخصیت کی کتاب کا رسم اجرا ہونے جا رہا ہے جسے پوری دنیا آج بھی یاد کرتی ہے، اور یاد کرنے کے بعد آنکھ میں آنسو آ جاتا ہے کہ میں نے ایک ایسا مولانا ہمارے درمیان سے چلا گیا، ایک ایسی شخصیت میرے درمیان سے چلی گئی۔ میں خطیب اکبر مرحوم مرزا محمد عطر صاحب کی اس کتاب کی رسم اجرا کے لیے، اس کتاب کا نام علی ابن الحسین امام سجاد نمبر ہے، میں بسد ادب احترام گزارش گزار ہوں امیر العلماء آیت اللہ علی جناب حجت الاسلام علی جناب مولانا حمید الحسن صاحب قبلہ سے کہ وہ آئیں اور اس کتاب کا رسم اجرا کریں، اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کتاب کا رسم اجرا کریں۔ اللہم صلی اللہ، بعد میں یہ کتاب مجاہد بھائی سے لی جا سکتی ہے۔